کے سامنے کلام پڑھ رہا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہر جگہ پہ ہے. سب سے اعلیٰ و بالا ہمارا نبی ہے. آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی. ہر آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی. لو الف سے انسان نبی, با سے کامل برہان نبی, تا سے تطہیر کی جان نبی, سا سے ثقلین کی شان نبی, ہر مخفی بات کا راز نبی, جیم سے جواد نبی, ہا سے حق کی تصویر نبی, خا سے ختم الرسل نبی, خالق کا شاہکار نبی, دال سے در یتیم نبی, زال سے ذخیرہ و منبع حسنات نبی, را سے رہبر ہر حال نبی, زا سے زاہد بھی نبی, پیکر حسن و جمال نبی, مرسین سے صافی بھی نبی, سچا سچا کافی بھی نبی, شین سے شافی بھی نبی, ساد سے صادق ستر نبی, ساد سے زامن فکر نبی, ساد سے زامن فکر نبی, تا سے طرفین میں نور نبی, زا سے پر نور ظہور نبی, رتبے میں رب کے بات نبی, عین سے عین الحق نبی, عین سے ہے غنی بھی نبی, فا سے فضل ربی ہے نبی, فا سے فضل ربی ہے نبی, میرا کاف سے قبلہ نبی نبی, کاف سے کعبہ نبی نبی, کر لام سے پوچھو کیا ہے نبی, کر لام سے پوچھو کیا ہے نبی, لو لام